बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अरदीन नकवी। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं दोस्तों? दोबारा फिर से और हुआ ये कि इस चैनल पे जिस वक्त आप देख रहे हैं, ये अभी मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, यहाँ अवेलेबल हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भरपूर सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि उस चैनल में कुछ प्रॉब्लम्स हुई हुई हैं, तो उसको तकरीबन टाइम लग जाएगा। तो फिलहाल आप यहाँ सपोर्ट कीजिए, और मैं साथ ही साथ ये वीडियो कोशिश करूँगा कि आपको अपडेट मुसलसल देता रहूँ आप लोगों से। अभी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि एक अल्ताफ़ हसन साहब के हवाले से, उनकी तबीयत के हवाले से, और दूसरा एक ताजिर के अगवा का जो है वो वीडियो सामने आ रही है। फिर एक खातून है जिन्होंने जो कल गुलिस्तान जौहर में जो पत्थर मारे गाड़ी के ऊपर, और अपनी ताकत का जो है वो, यह मतलब जाहिर है कि कोई होंगी तोप चीज़ होंगी यकीनन, और उन्होंने जो अगले की गाड़ी का हाल किया है, अपनी घटिया सी गाड़ी को जो है वो उसको हिट किया किसी ने, या ये गलत जिस तरीके से खड़ी हुई थी इनकी गाड़ी, साफ पता चल रहा था कि ये गलत पार्किंग, गलत उसमें आके इन्होंने पार्क किए। और एक ड्राइवर को जो इन्होंने थप्पड़ भी मारा, और साथ ही साथ गालियां भी दी हैं, और धड़ल्ले से बैठ के गाड़ी में रफू चक्कर हो गई। देखें, ये मामला जो हमारे मुल्क में है ना, वीआईपी सिस्टम, ये होना चाहिए बंद। ये है कराची। कराची में वो ड्राइवर मुझे साफ दिखने से लग रहा था कि गैर मकामी जो है वो है, मतलब दूसरे शहर से, दूसरे सूबे से यहाँ पर आके कमाने के लिए आया है, हक हलाल की रोज़ी कमाने के लिए आया है। और उस गरीब को जो है वो क्या यहाँ पर तासुर दिया गया। एक खातून जो है उन्होंने जो मालिक है उसके गाड़ी के, उसको थप्पड़ भी, उसकी गालियां भी दी, उसकी गाड़ी के ऊपर डेंट भी, इतने बड़े बड़े पत्थर से जो उन्होंने गाड़ी को जख्मी कर दिया। ना सिर्फ ये, बल्कि उस बेचारे ड्राइवर को, जो कि मुझे देखने में लग रहा था कि सराइकी लड़का है, उसको थप्पड़ भी मारा इन्होंने। ठीक है, ये एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है कि कराची में रहते हुए ये वीआईपी कल्चर वगैरह कब तक होते रहेंगे। वो खातून थी जिन्होंने एक बाप बेटी को जो है वो रौंद दिया था, और आज़ाद होके जो है वो बाहर भाग गई। यहाँ पर डीएसपी का बेटा कत्ल हो जाता है, लेकिन कोई पुरसाने हाल नहीं है। मुजरिम जो है वो आज़ाद घूम रहा होता है, उसको जेल में भी वीवीआईपी जो है वो फैसिलिटीज़ मिलती हैं। और ना सिर्फ ये कि बल्कि वो चीफ जस्टिस जब उसके जो है वो रूम में एंटर होता है, तो उसको तड़ियाँ भी लगती हैं कि भाई तेरी हिम्मत कैसे हुई कि तू मेरे कमरे में आया बगैर इजाज़त के। ठीक है, ये सारे मामला, इन चीज़ों से निजात के लिए, इन वीआईपी कल्चर से निजात के लिए जाहिर है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो है वो मौक़िफ़ बिल्कुल सही है कि हम पूरे मुल्क को इन वडेराना जागीरदाराना निज़ाम से जो है वो वीआईपी कल्चर से जो है निजात दिलाना चाहते हैं। तो अवाम उनका साथ दे, और हुकूमत पाकिस्तान जो है, हुकूमत वक्त और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मेरी ऊपर से, मेरी तकरीर पे से, मेरी तस्वीर के ऊपर से, मेरे इंटरव्यूज़ पे से पाबंदी हटाए। टीवी चैनल्स वगैरह पे जाके मैं अपना मौक़िफ़ दूँ, मैं अपना टेलीफोनिक खिताब करूँ, या कराची में आऊँ और यहाँ पर आके जो अपने जलसे जुलूस वगैरह करूँ और इलेक्शंस में हिस्सा लूँ दोबारा से। तो ये वो चाहते हैं, और लाजमी है कि हम तमाम लोग चाहते हैं कि ये मामला हल हों। मुझे पता है कि इस वक्त हमारे जो आर्म फोर्सेस हैं वो बे इंतहा बिज़ी हैं, क्योंकि अंदरून मुल्क ही नहीं, बैरून मुल्क भी बहुत सारे ख़तरात हैं, जिससे हमारे जवान जो हैं वो अपनी जानों के नजराने भी पेश कर रहे हैं, और इनसे निपट भी रहे हैं। ठीक है, तो ऐसी सिचुएशन में अंदर खाने जो हमारे सिविल वॉर जो चल रही है, इसको रोकने के लिए और इन सब चीज़ों के ख़ात्मे के लिए, सिंध को उसके हुकूक दिलाने के लिए, सिंधियों को उनके हुकूक दिलाने के लिए, महाजिरीन को, यानी कि हम उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी जो है, इनको अपने हुकूक दिलाने के लिए क्या करना चाहिए? इस वक्त एक ऐसा लीडर उठ के खड़ा हो जो कि जानता हो कि जब भूख लगती है तो किस कदर तकलीफ होती है, जब जेब में एक आना नहीं होता, या चंद रुपए होते हैं लेकिन पूरा महीना पड़ा होता है खर्चा चलाने के लिए, किस तरीके से गुजारा होता है। कर्ज लेने के बाद जो कर्ज खाओं के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ रही होती है, तो वो चीज़ें वो बंदा यहाँ पर महसूस करके झेल के गया हो, ऐसे शख्स को जो है वो जो है वो यहाँ पर आना बहुत ज़रूरी है, जो ये तकलीफ़ें, ये परेशानियाँ जानता हो कि इनसे कैसे निपटा जाए और आवाम को इकट्ठा कैसे किया जाए। उसके लिए अल्ताफ़ हुसैन साहब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सबको पता है इन चीज़ों के बारे में। तो हुकूमत पाकिस्तान जो है वो इस वक्त जो है वो उनके ऊपर से पाबंदी हटाए अल्ताफ़ हुसैन साहब का, और हम सब का, तकरीबन कराची वालों का ही नहीं
بلکہ پنجاب میں بھی یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، سندھ میں بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور ان کی صحتیابی کی اپیل جو وہ دعائیں کی جا رہی ہیں۔ ایون یہ کہ شب برات میں بھی ان کے لیے بہت ساری دعائیں کی گئی ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں کہ وہ واپس آئیں۔ دیکھ لیں، الطاف حسین صاحب کی بیماری کا سن کے یہ ایک بہت بڑا میسج ملا ہے تمام ان لوگوں کو کہ جو کہتے ہیں کہ ان کی مقبولیت ہی کوئی نہیں ہے۔ چھپ چھپا کے لوگوں نے گھروں کے اندر، کسی نے تو ویڈیو بھی بنا لی، بعض لوگوں نے تو ویڈیوز بھی نہیں بنائی ہیں، کیونکہ اتنا ڈر خوف ہے کہ کوئی بھی باہر نکلے گا یا کوئی بھی اس حوالے سے کوئی بات کرے گا، اس کو اٹھا لیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ ایک غلط بات ہے جو کہ آئینی اور قانونی روح سے، کیونکہ کالعدم تنظیم نہیں ہے متحدہ قومی موومنٹ الطاف حسین والی، ٹھیک ہے، یعنی ایک ہی متحدہ قومی موومنٹ ایک ہی ہے، چھوڑیں کیا بات کروں میں اس کے اوپر۔ تو ایم کیو ایم جو ہے وہ ایک کالعدم تنظیم نہیں ہے جس کے اوپر پابندی لگی ہے۔ ہاں، انہوں نے جو بات کی ویری نیکسٹ ڈے انہوں نے جو اس کے اوپر معذرت کی، ہر طریقے سے ان کو ریلیف ملنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور ظاہر ہے جب بڑے بڑوں کو جب معافیاں مل جاتی ہیں تو الطاف حسین پھر ان کا تو گناہ ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال رہی اب یہ کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تاجر اغوا ہوا ہے، پولیس اس کو اغوا کر کے لے کے جا رہی ہے، وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ بھائی مجھے جو ہے وہ میرے فون تو دے دو میں بات کروں، تو اس کو فون بھی نہیں کرنے دیا جا رہا، اوپر سے دھمکیاں اس کو مل رہی ہیں۔ آپ ایک بات بتائیے، چور ڈکے سے بندہ شاید مزاحمت کر لے، شاید جو ہے وہ پھر اس کو پتہ ہے کہ میں مزاحمت کر لوں گا شاید بچ جاؤں، یا پھر یہ کہ چپ ہو کے بیٹھ جاؤں، مجھے پتہ ہے کہ میں اب اغوا ہو چکا ہوں۔ لیکن جب ادارے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں تو پھر آپ بتائیے کہ ایسی سچویشن میں بندہ جو ہے وہ کیا کرے گا کہ میں مزاحمت کروں گا تو میرا جعلی انکاؤنٹر کر دیں گے کہ بھائی یہ ڈکیتی کر کے جا رہا تھا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا، کیس چلے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا، چند مہینوں کے لیے، چند دنوں کے لیے سسپینڈ ہو جائیں گے، پھر ڈیوٹی یا پھر کسی اور جگہ ٹرانسفر کر دیا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے یہاں پر تو یہی کلچر ہے نا، کیونکہ اگر ان چیزوں کا روک تھام ہو جاتی تو آج ہمیں اس ٹاپک کے اوپر بات نہیں کرنا پڑ رہی ہوتی کہ ہمیں جو ہے وہ صوبے کے اندر ہی نہیں پورے ملک بھر میں سے جو ہے وی آئی پی کلچر ختم کرنا ہے۔ یہ جاگیردارانہ وڈیرانہ نظام سیاست کو، یہ ہمارے جو معزز ادارے ہیں، پولیس کا محکمہ ہے، سی سی ڈی ہو گیا، این وی سی سی اے ہو گیا، یا ایس آئی یو ہو گیا، یا اور دیگر جتنے بھی ادارے ہیں، ایف آئی اے وغیرہ، ایف بی آئی وغیرہ، پتہ نہیں کون کون سے، تو ان میں سے جو ہے وہ سیاست کو ہٹنا چاہیے۔ پولیس کو ایک پرائیویٹائز کر دیں، وہ واو، میں نے ایک نیا پنگا چھیڑ دیا، واہ واہ، تالیاں بجائیے۔ پولیس کو پرائیویٹائز کر دیجئے تاکہ اس کو جو ہے وہ ان لوگوں کو احساس ہو کہ ہاں بھائی ہم اب ایک پرائیویٹ وہ ہیں، ان کو رشوتیں لینے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی، جعلی انکاؤنٹرز وغیرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو ہمارے پولیٹیشینز ہیں ان کے وہ ان کے اوپر حاوی نہیں ہو سکیں گے۔ قانون سب کے لیے ایک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، نظام سب کے لیے ایک ہونا چاہیے، تنخواہیں سب کی برابر ہوں، کیونکہ حکومت پاکستان نے، اور اسپیشلی میں سندھ سے ہوں، میں تو میرا تعلق ظاہر ہے کہ کراچی سے، اور ہم ظاہر ہے کہ سندھ کے رہائشی ہیں، تو سندھ کے اندر سب کی تنخواہ جو ہے وہ کم از کم 37,000 سے 40,000 ہونی چاہیے، لیکن اس کے برعکس آج تک کام ہو رہا ہے کہ 10-10 15-15 ہزار، 12-12 ہزار کے اوپر، اور کچھ جگہوں پہ تو 8-8 ہزار کے اوپر لوگ کام کرنے پہ مجبور ہیں۔ لیکن حکومت وقت جو ہے سندھ کی یا ہمارے پورے ملک کی، وہ اس کے اوپر کوئی کام نہیں دے رہی ہے۔ تو اس ایسی سچویشن میں قانون کا امپلیمنٹیشن ہونا بہت ضروری ہے، اور امن و امان کی صورتحال ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ادارے ہیں بزی، اور ہماری حکومت جو ہے وہ بھی کہاں کہاں تک دیکھے گی۔ سندھ سے سارا سب اچھا ہے کہ رپورٹ جاری ہوگی، لیکن سب کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو یہاں فلاپ ہو چکی ہے، جماعت اسلامی کا کوئی فیوچر نہیں ہے دھرنوں کے علاوہ، اور باقی جو سندھ کی پارٹیاں ہیں وہ غریب پارٹیاں بیچارے، وہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ ابھی بھی ان کے ذہن میں صرف سندھی مہاجر چل رہا ہے، یا پیپلز پارٹی کے اور دیگر جو معاملات ہیں ان کے ذہن میں وہ چل رہے ہیں۔ تو ان سب تعصبات سے ہٹ کے ایک ایسا لیڈر چاہیے جو کہ اٹھ کے کھڑا ہو، اس کو پتہ ہے کہ کیسے لوگوں کو ٹیکل کرنا ہے، کیسے معاملات کو ٹیکل کرنا ہے، کس طریقے سے جو ہے تعمیر اور ترقی کرنی ہے۔ تو ایسی سچویشن میں الطاف حسین از دا اونلی آپشن۔ حکومت کو اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، اور ان کو باعزت بری کر دینا چاہیے جو بھی پابندیاں ہیں ان سے، ٹھیک ہے، کیسز کی بات نہیں کر رہا ہوں، کیس جو ان کے اوپر پابندیاں لگی ہیں ان سے۔ آپ لوگ کیا کہتے ہیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، جی اے مہاجر۔